الرحمن الرحيم يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مسئلہ ہے کہ کیا آدمی اپنے لیے پہلے سے یعنی زندگی میں کفن تیار کر سکتا یا نہیں کر سکتا, اور اسی طرح زندگی کے اندر قبرستان میں قبر اپنے لیے پہلے سے تیار یعنی بک کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا, یعنی یہ قبر کی جگہ میری ہے یہ کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا. میرے دوستو, اپنے لیے پہلے سے کفن تیار رکھنا جائز ہے شرعاً, اس میں کوئی قباحت کوئی حرج نہیں ہے. جہاں تک بات ہے قبر کی کہ پہلے سے زندگی میں اپنے لیے قبر تیار کرنا, قبر کا جہاں تک معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ اگر اس کی اپنی ذاتی زمین ہے تو کہتا ہے اس میری زمین فلاں جگہ کے اندر میری قبر بننی ہے تو یہ جائز ہے, یا ذاتی قبرستان ہے اپنا ہے اس کا, وہ کہتا ہے یہ قبرستان ہے یہ جگہ ہے قبرستان کی اس جگہ کے اندر میری قبر بنے گی, یہ بھی ٹھیک ہے. لیکن اگر ذاتی زمین نہیں اپنی, قبرستان ذاتی نہیں ہے مشترکہ ہے وقف قبرستان ہے جس کے اندر سارے گاؤں والوں کا حق ہے شہر والوں کا حق ہے, تو مشترکہ قبرستان میں مشترکہ قبرستان کی زمین میں اپنے لیے پہلے سے قبر رکھنا جائز نہیں ہے, قبر تیار کرنا جائز نہیں ہوگا. کیوں؟ اس لیے کہ اس قبرستان کے اندر اس زمین کے اندر سارے گاؤں والوں کا حق ہے سارے شہر والوں کا حق ہے سب کا حق وہاں پہ متعلق ہے, اس لیے